SPA स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक की जानिब से लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से अपना वेट कम करें। हमारे पास स्किन एंड पिंपल्स के लिए भी कई ट्रीटमेंट्स है, तो देर किस बात की, SPA स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक से अभी रابطہ करें। हमारा एड्रेस है बिसाइड अग्रवाल स्वीट हाउस लेन, JN रोड, एबिट्स, हैदराबाद। चेयरमैन A18 तेलंगाना न्यूज, मोहम्मद आजम अली। تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے ہندوستانی طالب علموں کا جوائے فل آؤٹنگ امریکہ میں ایک ٹریجڈی میں تبدیل ہو گیا۔ ایک افسوسناک واقعے میں تلنگانہ کے دو طالب علم لکی ریڈی راکیش ریڈی اور روہت منیکنتا ریپالا امریکہ کے ایریزونا میں فوسل کریک فالس میں ڈوب کر ہلاک ہو گئے۔ یہ واقعہ رواں ماہ کی 8 تاریخ کو پیش آیا، جب مقتول سمیت 16 دوستوں کا ایک گروپ ایریزونا یونیورسٹی سے اپنی گریجویشن کا جشن منانے گئے تھے۔ راکیش اور روہت، جنہوں نے ابھی ماسٹر کی ڈگری مکمل کی تھی، واٹر فالس پر تیراکی کے دوران اس المناک حادثے کا شکار ہو گئے۔ راکیش کے والدین، جو اپنے بیٹے کی گریجویشن کا جشن منانے امریکہ گئے تھے، اب ان کی ناش کو ہندوستان واپس لانے کے تباہ کن کام کا سامنا کر رہے ہیں۔ راکیش اپنی تعلیمی اور کھیلوں کی کامیابی کے لیے جانا جاتے ہیں، اور وہ اپنی پڑھائی کے بعد ایک نمایاں کیریئر کی خواہش رکھتے تھے۔ دونوں نوجوانوں کی ہلاکت پر مقامی کمیونٹی میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ مقامی پولیس کو ان کے دوستوں نے اطلاع دی اور تلاشی مہم چلائی گئی۔ رات تک کوششوں کے باوجود طالب علم نہیں مل سکے۔ اگلے دن غوطہ خوروں کی مدد سے ناشیں گہری پانی میں دستیاب ہوئی۔ لکی ریڈی چندر شیکھر ریڈی کے اکلوتے بیٹے راکیش نے، جو کھمم شہر سے تعلیمی شعبے کی ایک ممتاز شخصیت ہے، کمپیوٹر سائنس انجینئرنگ میں MS مکمل کیا تھا۔ روہت کا پس منظر انفارمیشن ٹیکنالوجی میں MS ہے، ان کی تفصیل ابھی باقی ہے۔ گیلا کاؤنٹی شریفز کے دفتر نے جمعرات کے روز ناشوں کی بازیابی کی تصدیق کی۔ فینکیس سے تقریباً 120 میل شمال میں واقع مشہور تیراکی اسپاٹ سے اس واقعے کے بعد ٹنٹوریم سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم دوسرے پہلے جواب دہندگان کے ساتھ بحالی کی کوششوں میں شامل تھی۔